फिल्म की शुरुआत खबरों की वीडियो से होती है जिनमें ज़मीन पर एलियंस के हमले का खुलासा दिखाया जाता है। एक हलाई पत्थर के जरिए मैमक्स नाम की एलियन मखलूक यूरोप में आ जाती है और बहुत तेज़ी से पूरे बरआज़म को तबाह कर देती है। जब हालात बिल्कुल नाउम्मीद नजर आने लगते हैं तो इंसानों की मुश्तरका फ़ौज नई मशीनी सूट्स की मदद से वर्दन में एक बड़ी जंग जीत लेती है। इस जंग में सर्जन रेटा नामी एक स्पेशल फोर्सेस सिपाही को हीरो करार दिया जाता है क्योंकि इसने सैकड़ों मैमक्स को मारा होता है। वो फ़ौरन एक मशहूर शख्सियत बन जाती है और फ़ौज के लिए लोगों को भर्ती करने में मददगार साबित होती है। इंसानों की मुत्तहिदा फ़ौजें वर्दन की फतह को बुनियाद बनाकर यूरोप पर आखिरी बड़ा हमला करने की तैयारी करती हैं। खबरों में जंग और रेटा की तारीफ करने वालों में अमेरिकी फ़ौज का मेजर विलियम केज भी शामिल होता है। केज एक हेलीकॉप्टर में लंदन जाते हुए नींद से जागता है। ये यूरोप को वापस लेने वाले ऑपरेशन से एक दिन पहले की बात है। वो मगरबी इत्तेहादी फ़ौज के कमांडर जनरल बिंगम से मिलता है। कैद समझता है कि जनरल इससे अपनी अवामी साख बेहतर बनाने या जंग के बाद सियासत के बारे में बात करना चाहते हैं, लेकिन जनरल इसे हुक्म देता है कि वो इत्तेहादी फ़ौज के पहले दस्ते के साथ फ्रांस जाए और मीडिया के लिए ज़मीनी रिपोर्टिंग करे। कैद जिसे मैदान जंग का कोई तजर्बा नहीं और जो सिर्फ कॉलेज में ROTC कैडर रह चुका होता है, इससे बचने के लिए मुख्तलिफ बहाने बनाने लगता है। आखिरकार वो मीडिया के जरिए जनरल को ब्लैकमेल करने की कोशिश भी करता है। शुरू में जनरल नरम पड़ जाता है, लेकिन फिर अपने गार्ड्स को हुक्म देता है कि कैच को बिजली के झटके देकर काबू में कर लिया जाए। कैच दोपहर के वक्त हेथ्रो एयरपोर्ट पर बैगों के ढेर पर जागता है। अब ये एयरपोर्ट एक फौजी अड्डा बन चुका होता है। एक सर्जेंट इसके हाथ में जूते फेंकता है और इसे गंदा कीड़ा कहकर बुलाता है। फिर एक और सर्जेंट जिसका नाम फेरल होता है आता है। बाद में पता चलता है कि जनरल बिंगम ने फेरल को हुक्म भेजा है कि कैच ने भागने की कोशिश की थी, इसलिए इसे अफसर के ओहदे से गिराकर आम सिपाही बना दिया गया है। कैच को अजीबोगरीब सिपाहियों के एक ग्रुप जे स्क्वाड में शामिल कर दिया जाता है। जब कैच इनसे मिलता है तो फेरल इन्हें जुआ खेलते हुए पकड़ लेता है। फेरल इन्हें सजा देता है और ज़बरदस्ती ताश के पत्ते खिला देता है। फिर वो हुक्म देता है कि जे स्क्वाड कल कैच को जंग के लिए तैयार करें। फ़ौरन ही स्क्वाड कैच को PT के लिए ले जाते हैं। अगले दिन हमले का दिन होता है और कैच बहुत ज़्यादा घबराया हुआ होता है। इसे जंगी सूट पहनाया जाता है, लेकिन जे स्क्वाड के लोग इसे ये भी नहीं सिखाते कि बंदूक कैसे चलानी है, क्योंकि इन्हें लगता है कि वो जल्द ही मर जाएगा। जैसे ही वो जहाज़ से फ्रांस के साहल पर उतरने वाले होते हैं, इनके जहाज़ का पिछला हिस्सा फट जाता है और वो सब वक्त से पहले नीचे गिर जाते हैं। यूरोप को वापस लेने का हमला खुफिया होना था, लेकिन मैमक्स पहले से पूरी तरह तैयार होते हैं। वो अचानक हमला करके इंसानों को बुरी तरह मार देते हैं। सर्जन रेटा भी साहिल पर उतरती है, मगर चंद मिनट बाद ही मार दी जाती है। जे स्क्वाड के बाकी तमाम सिपाही भी जल्दी मारे जाते हैं। शदीद सदमे में और मरने के करीब कैच एक बारूदी सुरंग पकड़ लेता है जब एक बहुत बड़ा नीला मैमक इस पर छलांग लगाता है। धमाके में मैमक और कैच दोनों मारे जाते हैं, लेकिन इससे पहले नीले मैमक का खून कैच के जिस्म पर लग जाता है। कैच घबराहट में फिर से बैगों के ऊपर जागता है। वही सर्जेंट इसे दोबारा गंदा कीड़ा कहकर पुकारता है और फेरल एक बार फिर इसे जे स्क्वाड के पास ले जाता है। कैच पूरी कोशिश करता है सबको समझाने की कि क्या होने वाला है और मैमक्स बहुत जल्दी इन पर हमला करने वाले हैं, लेकिन कोई इसकी बात पर यकीन नहीं करता। हर बार इसे जंग में भेजा जाता है, वो मर जाता है और फिर दोबारा बैगों पर जाग उठता है। हर चक्कर के साथ वो जे स्क्वाड और रेटा को बचाने में थोड़ा बेहतर हो जाता है, मगर मैमक्स की तादाद बहुत ज़्यादा होती है और आखिरकार सबको मार देते हैं। एक चक्कर में कैच इतनी देर तक जिंदा रहता है कि वो रेटा को बता देता है कि वो वक्त के एक चक्कर में फंसा हुआ है। रेटा ये सुनकर समझ जाती है कि क्या हो रहा है और मरने से पहले कैच से कहती है, जब तुम दोबारा जागो तो मुझे ढूंढना। फिर वो दोनों एक बार फिर मर जाते हैं। कैच दोबारा बैगों पर जागता है, लेकिन इस बार वो सर्जेंट फेरल और जे स्क्वाड के साथ तावन करना शुरू कर देता है ताकि इसे रेटा को ढूंढने के लिए वक्त मिल सके। अड्डे में कई बार भागने की कोशिश में वो मारा जाता है, लेकिन आखिरकार वो PT से बच निकलने में कामयाब हो जाता है और रेटा को एक ट्रेनिंग हॉल में ढूंढ लेता है जहाँ ट्रेनर रिपोर्ट्स होते हैं। स्पेशल फोर्सेस के सिपाही इसके साथ बदतमीजी करते हैं और रेटा भी सख्त लहजे में बात करती है, मगर जब कैच बताता है कि रेटा ने ही इसे बुलाया था तो फ़ौरन इसे असलाहाने में ले जाते हैं जहां इसका जानने वाला कार्टर काम करता है। वहां एक पिछले कमरे में रेटा और कार्टर कैच को सच्चाई बताते हैं। रेटा भी वर्दन की जंग में वक्त के चक्कर में फंस चुकी थी, इसलिए वो बार बार लड़कर सैकड़ों मैमक्स को अकेले मारने के काबिल हो गई थी। ये वक्त का चक्कर एक बड़े नीले अल्फा मैमक के खून की वजह से बनता है।
لیکن اگر ایسا شخص انسانی خون لگوا لے تو یہ چکر ختم ہو جاتا ہے اور وہ ہمیشہ کے لیے مر سکتا ہے۔ اس لیے ریٹا کیچ کو ہدایت دیتی ہے کہ وہ ہمیشہ مکمل طور پر مرے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اسے دوبارہ زندہ کر دیا جائے، جیسا کہ وردن کے بعد ریٹا کے ساتھ ہوا تھا، جس سے وہ اس چکر سے باہر آ گئی تھی۔ کارٹر پہلے جنرل برنگم کے ہیڈ کوارٹر میں ایک سائنسدان تھا۔ اس کا نظریہ تھا کہ تمام میمکس ایک ہی طاقتور ایلین جسے اومیگا کہا جاتا ہے کے کنٹرول میں ہے۔ اس لیے ایک آلہ بھی بنایا تھا جو الفا میمک کی مدد سے اومیگا کی جگہ بتا سکتا تھا، مگر اس نظریے کی وجہ سے اسے نوکری سے نکال دیا گیا۔ کیچ یہ سب سن کر پریشان ہو جاتا ہے، لیکن ریٹا کہتی ہے کہ اومیگا کو ڈھونڈنے سے پہلے انہیں کل ہونے والے حملے میں زندہ رہنا ہوگا۔ اس کے بعد ریٹا کیچ کو ٹریننگ دینا شروع کر دیتی ہے۔ جب بھی کیچ شدید زخمی ہوتا ہے تو وہ اسے خود مار دیتی ہے تاکہ وہ دوبارہ بیگوں پر جاگے اور سب کچھ نئے سرے سے شروع ہو۔ کیچ اور ریٹا ساحل پر لڑائی میں کافی بہتر ہو جاتے ہیں، مگر اس کے باوجود وہ بار بار مر جاتے ہیں۔ کیچ بار بار وقت کے چکر میں واپس چلا جاتا ہے۔ اس دوران کیچ ریٹا کی طرف مائل ہونے لگتا ہے اور اسے بار بار مرتے دیکھنا اس پر جذباتی طور پر بھی اثر ڈالنے لگتا ہے۔ کئی بار ناکامی اور مرنے کے بعد آخرکار کیچ اور ریٹا ساحل سے آگے اندرونی علاقے تک پہنچ جاتے ہیں۔ اس سفر کے دوران وہ ایک دوسرے کے قریب آ جاتے ہیں۔ کیچ ہر چکر میں ریٹا کی کہی ہوئی باتیں یاد رکھتا ہے اور نوٹ کرتا ہے۔ ایک چکر میں ریٹا بتاتی ہے کہ وردن میں اس کا ایک خاص انسان تھا جسے وہ سینکڑوں بار مرتے دیکھتی رہی، یہاں تک کہ وہ خود وقت کے چکر سے باہر آ گئی اور وہ ہمیشہ کے لیے مر گیا۔ جب وہ ایک فارم ہاؤس میں ہیلی کاپٹر ڈھونڈ لیتے ہیں تو ریٹا کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ کیچ اسے وہیں روکنا چاہتا ہے اور خود اکیلے آگے جانا چاہتا ہے۔ وہ کیچ کا سامنا کرتی ہے۔ کیچ مان لیتا ہے کہ وہ اس فارم ہاؤس تک کئی بار آ چکے ہیں، لیکن ہر بار ریٹا مر جاتی ہے، اس لیے وہ چاہتا ہے کہ اس بار ریٹا نہ مرے اور وہ اکیلا جائے۔ یہ سن کر ریٹا کو بہت صدمہ اور غصہ آتا ہے اور وہ جان بوجھ کر دونوں کو مروا دیتی ہے۔ اگلے چکر میں کیچ فیصلہ کرتا ہے کہ وہ ریٹا کو نہیں ڈھونڈے گا اور اڈے سے بھاگ جاتا ہے، لیکن میمکس لندن پر حملہ کر دیتے ہیں اور سب کو مار دیتے ہیں، جس سے کیچ ایک بار پھر وقت کے چکر میں واپس آ جاتا ہے۔ آخرکار کیچ اکیلا جرمنی کے ڈیم تک پہنچنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، مگر وہاں کچھ بھی نہیں ملتا۔ میمکس اسے پکڑنے ہی والے ہوتے ہیں تو خود کو پانی میں ڈبو کر مار لیتا ہے۔ اگلے چکر میں کیچ، ریٹا اور کارٹر سب باتوں کو جوڑتے ہیں اور سمجھ جاتے ہیں کہ یہ نظارے اور وردن کی فتح سب اومیگا میمک کا دھوکہ تھا۔ اومیگا نے جان بوجھ کر انسانوں کو وردن میں جیتنے دیا تاکہ وہ یورپ پر حملہ کریں، جہاں تمام انسانی فوجوں کو گھیر کر ختم کیا جا سکے۔ جب کوئی اور راستہ نظر نہیں آتا تو کارٹر کا بنایا ہوا وہی آلہ جس کی وجہ سے اسے نوکری سے نکالا گیا تھا ان کی آخری امید بن جاتا ہے۔ ریٹا اور کیچ اس آلے کو حاصل کرنے پر توجہ دیتے ہیں جو جنرل برنگم کے پاس ہوتا ہے۔ کئی بار مرنے کے بعد آخرکار وہ آلہ حاصل کر لیتے ہیں اور اسے کیچ کی ٹانگ میں لگا دیتے ہیں۔ اس کے بعد کیچ کو اومیگا کی اصل جگہ نظر آ جاتی ہے، پیرس میں لووا میوزیم۔ یہ دیکھنے کے فوراً بعد ان کی گاڑی حادثے کا شکار ہو جاتی ہے اور ایئر بیگ لگنے سے ریٹا بے ہوش ہو جاتی ہے، اس سے پہلے کہ وہ کیچ کو مار سکے۔ جب وہ لووا میوزیم پہنچتے ہیں تو میمکس ان کے جہاز کو ٹکرا دیتے ہیں اور شدید فائرنگ شروع ہو جاتی ہے۔ اس لڑائی میں جے اسکواڈ کے آدھے لوگ مارے جاتے ہیں۔ کیچ، ریٹا اور جے اسکواڈ کے بچے ہوئے 3 سپاہی فیصلہ کرتے ہیں کہ جہاز کی بچی ہوئی طاقت استعمال کر کے اسے لووا میوزیم کے اندر لے جائیں گے اور گرینیڈ پھینک کر اومیگا کو مار دیں گے۔ جہاز کو گھسیٹتے ہوئے لے جانے کے دوران جے اسکواڈ کے باقی سپاہی اپنی جان دے دیتے ہیں، جبکہ کیچ اور ریٹا میوزیم کے اندر پہنچ جاتے ہیں۔ میوزیم کے اندر ریٹا کیچ سے کہتی ہے کہ الفا میمک کو روک کر رکھے گی، جبکہ کیچ پانی میں ڈوبے ہوئے اومیگا تک جا کر گرینیڈوں کی بیلٹ پھاڑے گا۔ ریٹا بتاتی ہے اس کام میں ان دونوں میں سے کوئی بھی زندہ نہیں بچے گا۔ یہ کہہ کر وہ دونوں ایک دوسرے کو کس کرتے ہیں۔ ریٹا افسوس کے ساتھ کہتی ہے کہ کاش اسے کیچ کو بہتر طور پر جاننے کے لیے اور وقت ملا ہوتا، پھر وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ کیچ پانی میں غوطہ لگا کر اومیگا تک پہنچتا ہے۔ تھوڑی دیر فالو کرنے کے بعد الفا میمک ریٹا کو پکڑ کر مار دیتا ہے۔ اومیگا کیچ کو محسوس کر لیتا ہے اور الفا کو واپس کیچ کے پیچھے بھیج دیتا ہے۔ الفا کیچ پر حملہ کر کے اسے زخمی کر دیتا ہے، لیکن کیچ تمام گرینیڈوں کی پن نکال کر بیلٹ اومیگا کے اندر پھینک دیتا ہے۔ اومیگا زوردار دھماکے سے مر جاتا ہے اور اس کے ساتھ ہی تمام میمکس بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ کیچ بھی مر جاتا ہے، مگر مرتے وقت اومیگا کا خون اس کے جسم پر لگ جاتا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے شروع میں الفا کا خون لگا تھا۔ کیچ ہوش میں آ کر خود کو لندن جاتے ہوئے ہیلی کاپٹر میں دیکھتا ہے۔
یہ حملے سے ایک دن پہلے کی صبح ہوتی ہے۔ وہ اترتا ہے اور خبروں میں دیکھتا ہے کہ پیرس میں پراسرار دھماکوں کے بعد تمام میمکس ختم ہو چکے ہیں اور انسانی فوجیں اگلے دن یورپ کی صفائی شروع کریں گی۔ جب کیچ اڈے پر پہنچتا ہے تو جے اسکواڈ کے تمام لوگ زندہ ہوتے ہیں اور ٹھیک ہوتے ہیں۔ کیچ ریٹا کو ڈھونڈنے جاتا ہے۔ اب سب لوگ اس کے ساتھ عزت سے پیش آتے ہیں کیونکہ وہ دوبارہ میجر بن چکا ہوتا ہے، لیکن جب وہ ریٹا سے ملتا ہے تو وہ اسے اسی بدتمیزی سے خوش آمدید کہتی ہے جیسے وہ ہر چکر میں پہلی ملاقات پر کرتی تھی۔ یہ دیکھ کر کیچ کے چہرے پر ایک بڑی سی مسکراہٹ آ جاتی ہے۔